والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. مقدم ناظرين السلام عليكم. پروگرام خوشبو رمضان میں آپ سب کو خوش آمدید. ناظرین مقدم آپ دیکھ رہے ہیں سٹی نیوز ایچ ڈی اور سٹی اسلامک ایچ ڈی کی یہ خوبصورت رمضان ٹرانسمیشن خوشبو رمضان جس میں میں ہوں آپ کا میزبان یاسر علی اور میرے ساتھ ہیں میری معاون میزبان ایمان علی. شہرداد فیصل آباد سے آج 11 رمضان المبارک 2020 کی یہ خوبصورت ٹرانسمیشن آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے. ناظرین مکرم آج کی اس خوبصورت افطار ٹرانسمیشن کا موضوع ہے نماز کی فضیلت. نماز کیا ہے, نماز کے لغوی اور اصطلاحی معنی کیا ہے, اس کا شان نزول کیا ہے, نماز میں جو ہم پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ میں کیا پیغام ہے, ثنا میں کیا پیغام ہے, رکوع میں کیا اور سجود میں کیا پیغام ہے, اور اس کے بعد التحیات میں کیا پیغام ہے, یہ ساری باتیں اور یہ ساری گفتگو ہوگی. ناظرین مکرم اس کے ساتھ سب سے پہلے میں اپنے مہمانوں کا تعارف کرواؤں, اس کے بعد ہم اپنی باقاعدہ ٹرانسمیشن کا آغاز تلاوت کلام رحمان سے کریں گے. آج کے اس خوبصورت موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں عالم اسلام کے معروف اسکالر جید عالم دین ہیں قاری محمد سلیم قادری. السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. بہت شکریہ علامہ صاحب آپ تشریف لائے. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں آپ سٹی نیوز کی سکرین پر جانے پہچانے جاتے ہیں اور شہر ناز فیصل آباد کی پہچان ہے قاری احتشام الحق نقش بندی. السلام علیکم قاری صاحب. وعلیکم السلام. بہت شکریہ ایک مرتبہ پھر آپ ٹرانسمیشن کا حصہ بن رہے ہیں. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں وہ خوبصورت ثنا خان ہیں, بڑے اچھے لب و لہجے میں نعت پڑھتے ہیں, محمد ابو بکر امیری. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ تشریف لائے. ناظرین مکرم یہ تھے ہمارے مہمان. اب ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو بھی کریں گے, ان سے باتیں بھی کریں گے, اور فی الوقت مجھے جانا ہے تلاوت کلام رحمان کی جانب. چونکہ کوئی بھی کام کا آغاز جب بھی ہم کرتے ہیں تو اللہ کے کلام سے کرتے ہیں, اللہ کے پاک نام سے کرتے ہیں, اللہ کے ذکر سے کرتے ہیں, تو اس میں خداوند قدوس برکت بھی دیتے ہیں, اپنی رحمت کا سایہ بھی کرتے ہیں. تو آیات بینات کی تلاوت کا شرف حاصل کر رہے ہیں قاری احتشام الحق نقش بندی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
قاری احتشام الحق نقشبندی صاحب نے ناظرین مقدم اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جا بجا اپنے محبوب کی تعریف کی نبی کہیں پہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زلفوں کی تعریف ہے کہیں پہ ان کے چہرے کی تعریف ہے حتیٰ کہ ان کی اس چادر کی تعریف ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اوپر اوڑا کرتے تھے ان گلیوں کی قسم اللہ تعالیٰ اٹھاتا ہے جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چلا کرتے تھے. آج علامہ قاری صاحب نے جو سورہ مبارکہ منتخب کی والضحا واللیل اذا سجا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مکھڑے پر اللہ تعالیٰ نے یہ نزول کیا. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم کے مکھڑے کی شان بیان کی جا بجا سارا قرآنی حضور کی نعت ہے. ناظرین مکرم چلتے ہیں آج کے اس خوبصورت موضوع کی جانب. ہمارا موضوع ہے نماز کی فضیلت. علامہ محمد سلیم قادری میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں. سب سے پہلا سوال علامہ صاحب میرا یہ ہے کہ نماز کیا ہے, نماز کے لغوی اور اصطلاحی معنی کیا ہے؟ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واقيم الصلاه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. جناب محترم نماز اصل میں نماز کا لغوی معنی ہے کہ اپنے خالق کی بارگاہ میں عاجزی سے نیاز مندی سے جھک جانا اور اپنی طہارت پاکیزگی حاصل کرنا, وہ رضائے الہی کو حاصل کرنا جس کے لیے خالق کائنات نے ہمیں اس زمین پہ ارض کائنات پہ بھیجا ہے اور اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا, یہ ہے اصل میں نماز کے اصل جو اصطلاحی اور لغوی معنی ہے. اور نماز کیا ہے؟ نماز کی ابتدا, اصل میں نماز حبیب کی اداؤں کا نام ہے, خالق کے محبوب کی اداؤں کا نام ہے. تو سب سے پہلے نماز بھی حضور علیہ السلام نے ادا کی ہے, میرے کریم آقا علیہ السلام نے ادا فرمائی. جب میرے رب کریم نے اپنے محبوب کو بنایا اپنے نور پاک سے تو کریم آقا علیہ السلام نے سب سے پہلے رب کی بارگاہ میں قیام کیا اور پھر اس کے بعد 1000 سال کا عرصہ ہے قیام کا, پھر 1000 سال کا عرصہ ہے رکوع کا, 1000 سال کا عرصہ ہے پھر قومے کا, 1000 سال کا عرصہ ہے سجدے کا, پھر 1000 سال کا عرصہ ہے جلسے کا, پھر 1000 سال کا عرصہ ہے پھر دوبارہ سجدے کا. تو یہ ادائے محبوب ہے, ادائے محبوب کو اللہ نے قائم رکھنے کے لیے تمام انبیاء کو عطا فرمائی. سیدنا آدم علیہ السلام کو نماز عطا فرمائی, سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو نماز عطا فرمائی, سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو نماز عطا فرمائی. کیوں کہ خالق چاہتا ہے کہ میرے حبیب کی ادا کو اپنایا جائے تا صبح قیامت لوگ دنیا میں آتے رہیں میرے حبیب کی ادا کو اپناتے رہیں.
یہ اصل میں نماز ہے. تو نماز ہی اللہ سے ملنے کا ذریعہ ہے, نماز رب کریم سے ملنے کا, خالق سے ملنے کا ایک ذریعہ ہے. علامہ صاحب یہ بتائیے کہ جب نماز فرض نہیں ہوئی تھی, ہاں, اس سے قبل جو حضور کے صحابہ تھے وہ کون سی عبادت کیا کرتے؟ نماز سے پہلے حضور کے اصحاب کیا کرتے تھے؟ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وآلہ وسلم صلوا علیہ وسلم تسلیما, کہ اللہ فرما رہا ہے محبوب, اللہ اور اس کے فرشتے درود پڑھتے ہیں نبی کی ذات پر, اور اے ایمان والو تم بھی درود و سلام پڑھو. تو صحابہ کرام امام الانبیاء علیہ السلام کی ذات مبارکہ پر درود و سلام پڑھا کرتے تھے. اس نقطے پر آپ نظر ڈالیے, جب معراج پر حضور تشریف لے کر جا رہے ہیں تو کتنی نمازیں فرض ہوئیں اور وہ کم ہوتے ہوتے پانچ تک آئیں, یہ اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی 50 نمازیں عطا کی گئیں رب کریم کی بارگاہ سے, اور پھر 5 رہ گئیں بیچ میں, درمیان میں 45 کاٹ دی. ہاں جی 45 کاٹ کی کیا وجہ کہتی, میں وہ پوچھنا چاہتا. وجہ یہ بنی تھی کہ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی تھی کہ حضور آپ کی امت یہ پڑھ نہیں سکے گی, جبکہ میری امت پہ 2 نماز فرض ہے, وہ 2 ادا نہیں کرتے. ٹھیک ہے, 2 ادا نہیں کرتے تو آپ کی امت وہ نمازیں 50 نمازیں ادب بھاری ہوں گی, ادا نہیں کر سکیں گی. اس لیے آپ اللہ کی بارگاہ میں دوبارہ جائیں, اور بار بار آپ جاتے رہے, 9 چکر لگے آپ کے. اچھا, اور 9 چکر میں 5 رہ گئی, 45 معاف ہو گئی, اور خالق کائنات نے فرمایا محبوب 5 نمازیں لے جاؤ, تمہارا امتی جب 5 پڑھے گا تو 50 کا ثواب پائے گا. میں اس میں ایک بڑی لطیف بات ناظرین آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں. علامہ صاحب نے کہا کہ 9 چکر لگے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید ہم پر فرض 5 ہی کرنی تھی اللہ تعالیٰ نے, وہ جو 9 چکر تھے نا وہ اس لیے تھے کہ میرا محبوب والا میرے اللہ آوے دوبارہ, میرا مڑ مڑ کے آوے. یہ بات بھی آپ کی درست ہے کہ محبوب میری طرف بار بار آئے, ماننا تھا کہ محبوب والا میرے. اصل میں بات کیا ہے, آپ نے بات چھیڑ دی ہے کہ اصل میں موسیٰ علیہ السلام کو معراج کروانی تھی. موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پہ کھڑے ہو کے عرض کی تھی مولا لن ترانی, مولا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, تو جواب آتا رہا لن ترانی تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. تو پھر ایک وقت آیا جب شب معراج حضور رب کی بارگاہ میں گئے, راز و نیاز کی باتیں ہوئی, تحفے ملے, عنایات ہوئی رب کی بارگاہ سے. جب واپس آتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے, تو موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کا مقصد یہ ہے کہ موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا, تو میرے حبیب کو دیکھ, جو مجھے دیکھ کے جا رہا ہے تو اسے دیکھ لے, تیری معراج ہو جائے. سبحان اللہ. میرے ناظرین مکرم, میرے دادا جان عالم دین تھے, اللہ تعالیٰ انہیں طریق رحمت کرے, الحاج محمد رمضان گورڈوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, وہ خطاب جب کیا کرتے تھے نا تو اس میں جب معراج کا ٹاپک ان کا ہوتا تھا تو وہ ایک بڑا خوبصورت 2 شعروں کا امتزاج, ایک اردو کا اور ایک پنجابی کا شعر پڑھتے تھے اسی معراج پر. میرے دادا علامہ الحاج محمد رمضان گورڈوی رحمۃ اللہ علیہ آپ پڑھتے تھے کہ ہوا حکم موسیٰ کہ کوہ طور آؤ, مگر جوڑا اپنا وہیں تار آؤ. پھر پنجابی شعر اٹیچ کرتے تھے بعد میں, پہلے کہتے تھے کہ ہوا حکم موسیٰ کو کوہ طور آؤ, مگر جوڑا اپنا وہیں تار آؤ, پر محمد پیارا بڑی شان والا سڑے جوڑے عرشاں تے چڑھ جان والا. سبحان اللہ, سڑے جوڑے عرشاں تے چڑھ جان والا. ناظرین مکرم, وقفے کا وقت ہوا ہے, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. علم و عرفان کی بزم سجی رہے گی, ہمارے ساتھ رہیے.
हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।